नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी गुलाम अब्बास, पीटीआई के रहनुमा हैं और साबिक़ सूबाई वज़ीर भी। जनाब चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया। चौधरी साहब, एक बड़ी माज़राई की कैफियत है और कुछ एक अच्छी खबरें भी आई, जिस तरह अचकज़ई साहब को एक लीडर ऑफ द अपोजिशन बना दिया गया। तो आपको चौधरी साहब लगता है कि कोई एक रास्ता जो स्टेलमेट बना हुआ है, को आगे की तरफ जाता रास्ता नज़र आता है और या क्या करना चाहिए? क्योंकि एक तरफ हम ये भी देख रहे हैं कि कोई ऐसी ख़ास तहरीक पुट अप नहीं कर सकी पीटीआई, इसकी भी वजूहत आपसे पूछेंगे। और कोई स्टेलमेट ख़त्म होता नज़र आता है चौधरी साहब? जी काश साहब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत अच्छा फ़ैसला किया है इमरान खान ने अचकज़ई साहब को जो लीडर ऑफ अपोजिशन बनाया और राय साहब को सेनेट का लीडर ऑफ अपोजिशन बनाया। ये बहुत अच्छा फ़ैसला है। इसमें सबसे बड़ी बात जो है, मुझे MRD की माजी की तहरीक जो है वो नज़र आती है कि दूसरी जमातों के लोगों को इन्वॉल्व करना तहरीक के अंदर, ये एक मुस्बत पहलू है मेरे ख़्याल में PTI की तरफ से। क्योंकि पहले ये एक सोलो फ्लाइट थी, बिल्कुल अकेली PTI जो है वो चल रही थी, और मेरा बड़ी देर से ये ख्याल था, अंदिया था और कहना था कि हमें दूसरी सियासी जमातों को, जमहूरी जमातों को जो कि यकीन रखती हैं डेमोक्रेसी पे, जमहूरियत पे और रूल ऑफ लॉ पे, इम्प्लीमेंटेशन ऑफ 1973 कॉन्स्टिट्यूशन पे, उन सारी जमातों को ऑन बोर्ड करके एक पैराए में लाया जाए। यही एक रास्ता होता है जमहूरी सफ़र को आगे ले जाने का और आमरीत से निजात का। लेकिन चौधरी साहब, बाकी जमातें तो आ गई हैं और महमूद खान अचकज़ई को जो है वो अपोजिशन लीडर भी बना दिया गया। लेकिन साथ साथ ये खबर भी आ रही है कि बानी PTI जो हैं, जो मुज़ाकरात की बात पहले होती थी कि मुज़ाकरात नहीं करने, वो मुज़ाकरात के लिए राज़ी हैं। तो क्या बानी PTI मुज़ाकरात के लिए जो हैं वो तैयार हो गए? देखिए, पहली बात यह है कि पहले ये हुकूमत की तरफ से ये एक बोगस किस्म का है था प्रोपेगेंडा, और कहना कि जी हम तो मुज़ाकरात करना चाहते हैं, इमरान खान नहीं चाहते कि मुज़ाकरात हों। और वो सारी बात को मेरे ख़्याल में कि अचकज़ई साहब को नामज़द किया गया और साथ इमरान खान ने ये उनको मैंडेट दे दिया कि अचकज़ई साहब को मुकम्मल फुल मैंडेट हासिल है कि वो चाहें तो मुज़ाकरात करें। और अचकज़ई साहब ने भी जो अपनी कौमी असम्बली में जो तकरीर की है, उसमें उन्होंने ये वाज़े किया है कि तमाम सियासी जमातें जो कि हुकूमती जमातें हैं, वो अगर वाकई ही संजीदा हैं, वो मानती हैं कि 8 फरवरी का इलेक्शन जो है वो बोगस है, और ये सारी बातों के अगर वो मुत्तफ़िक हैं, बात करना चाहते हैं और सब लोग अगर इस पर मुत्तफ़िक हैं, तो फिर इमरान खान मेरे ज़िम्मे आया, मैं इसको कर लूँगा। ये अचकज़ई साहब अपने तौर पर नहीं कह रहे, मेरे ख्याल में उनका ये कहना इमरान खान के मैंडेट के साथ ही है। अच्छा चौधरी साहब, आपकी एक बड़ी तवील जदोजहद की तारीख है। आप पंजाब पीपल्स पार्टी में सदर भी रहे, काबीना भी रहे, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के भी बड़े करीब थे और तहरीकों में भी आप हिस्सा लेते रहे। हम इलेक्ट्रल तो बहुत हमने कामयाबी देखी PTI की, डिस्पाइट ऑल जो भी बंदिशें थी, लेकिन कोई ऐसी पुटअप नहीं कर सके शो, इसकी क्या वजह है? देखिए, पहली बात तो यह है कि एक स्टेट फशिज़म तो बड़ा शिद्दत से हुआ है, इसको तो आपको मानना पड़ेगा कि इसकी तो तारीख़ में हमें मिसालें बहुत कम मिलती हैं। ये यकीनन ज़ालुक के दौर में भी बहुत ज़्यादा पुरतशद्दद वाक़यात होते रहे, बहुत ज़्यादतियाँ होती रहीं, मगर अब की बार जो हुआ है, आप देखें इलेक्शन के अंदर एक सियासी जमात से उसका निशान छीन लेना और फिर हज़ारों निशानों के ऊपर इंतखाबात लड़ना, ये लोगों के शऊर की बुलंदी की अलामत है। अब मैं समझता हूँ मुक़्तदरा को ये बात सोच लेनी चाहिए कि पाकिस्तान के अवाम ये 70s में नहीं रह रहे, ये बातें बहुत आगे जा चुकी हैं, लोग शौरी तौर पर बहुत बुलंद सतह पे पहुंच चुके हैं, लोगों को जुडिशरी की सिचुएशन की भी समझ आ गई है, लोगों को। चौधरी साहब, कुछ खबरों की बात कर लेते हैं क्योंकि खबरें बड़ी गर्म हैं दारुल खिलाफे में, और ये खबरें ये हैं कि ये बात भी हो रही है कि 28वीं तरमीम जो है वो आ रही है, ये बात भी हो रही है कि 18वीं तरमीम जो है उसको ख़त्म किया जाए, और ये खबर आ रही है कि PTI जो है वो इस पर मान गई है कि 28वीं तरमीम आनी चाहिए और 18वीं तरमीम ख़त्म होनी चाहिए। और ये भी खबर जो है वो आ रही है, इसकी भी तस्दीक कीजिएगा कि कराची को जो बात हुई कि वो उसको वफाक का हिस्सा बनाया जाए, इस पर भी PTI जो है वो उसकी हाँ हो गई है। तो क्या ऐसा है सर? नहीं, मेरे ख्याल में ये तो सारा एक प्रोपेगेंडा है हुकूमत की तरफ से कि PTI ने इधर से हाँ कर ली, PTI ने उधर से हाँ कर ली। एक हमारा जो फोकस है पार्टी का, वो सिर्फ़ और सिर्फ गैर जानबदार और मुनसिफाना इंतखाबात है। पहले तो मैं समझता हूँ कि ये पार्लियामेंट्री बोगस है,
یہ پارلیمنٹ عوام کی پارلیمنٹ ہی نہیں ہے، عوام کی نمائندہ پارلیمنٹ ہی نہیں ہے، یہ 47 کے اوپر بنی ہوئی پارلیمنٹ ہے، اور جس پارلیمنٹ کو وہ بھی سمجھتے ہیں جنہوں نے بنائی ہے، اور جو اس کے پیچھے بیٹھے اور جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی شرمندہ سے ہی ہیں کہ انہیں پتہ ہے کہ انہیں کیسے تو بنایا۔ لیکن چور صاحب آپ کو 28ویں ترمیم آتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور اس کے تحت جو آگے کہا جا رہا ہے کہ نیا نظام آ رہا ہے، کوئی صدارتی نظام کی بات ہو رہی ہے، کیا آپ کو نظر آ رہا ہے ایسا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ پارلیمنٹ ہوگی تو روکے گی نا، الیکٹڈ لوگ ہوں گے تو روکے گے نا، تو ان کو کون روکے گا؟ وہ جو چاہے ان کا حسن کرشمہ ساز کرے۔ پہلے جو ترمیم آئی ہے وہ کوئی عوام کی مرضی سے آئی ہے یا پارلیمنٹ کی مرضی سے آئی ہے؟ کوئی پارلیمنٹ کی ان کے انپٹ تھی؟ کیا سیاسی جماعتوں کو آن بورڈ لیا گیا؟ پارلیمنٹ کے اندر بھی ہو اینڈ کرائی ہے، ان کے اپنے الائز جو ہیں وہ چیخ رہے ہیں، رو رہے ہیں کہ ہمیں پوچھا ہی نہیں گیا۔ یہ پارلیمنٹ تھوڑی ہے جہاں پر جو پارلیمنٹ کا جو طریقہ کار جو ہوتا ہے، پارلیمان اس لیے بنتی ہے کہ لوگوں کے اندر مکالمے ہوں، لوگوں کے اندر ڈیبیٹ ہو، لوگوں کے تو اندر چور صاحب کیا یہ پارلیمنٹ چلتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ کیونکہ اس کے بارے میں دارالخلافے میں عجیب باتیں چل رہی ہیں، کوئی چل رہا ہے کہ انٹرویو ہو رہے ہیں، کوئی بات یہ بھی ہو رہی ہے کہ وہاں کوئی نیا نظام آ رہا ہے۔ میں نہیں سمجھتا کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ چل رہی ہے، پارلیمنٹ اس طریقے سے تو نہیں چل رہی۔ جو چلانے والے ہیں، جو بنانے والے ہیں، وہ بھی پریشان ہیں کہ ہم نے کیا بنا دیا۔ تو کیا ہونے جا رہا ہے سر آگے؟ کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ مجھے تو ایسے نظر آتا ہے کہ ان سے وہ بہت جلد چھٹکارا حاصل کر کے کسی قومی حکومت کی طرف شاید اشارے نظر آتے ہیں کہ وہ چلے جائیں، چونکہ ان سے وہ مایوس ہو چکے ہیں۔ آپ دیکھیں نا مریم نواز کیا کر رہی ہے پنجاب کے اندر، اربوں روپے جو ہے وہ اس کے اپنی ذاتی سیلف پبلسٹی کے اوپر لگا رہے ہیں، ایک اپنی اس کی شادی کے اوپر اربوں روپے انہوں نے لگا دیے۔ یہ مذاق اڑا رہے ہیں لوگوں کا۔ نہیں تو چوہدری صاحب آپ سپورٹ کریں گے قومی حکومت کو یا آپ کی پارٹی سپورٹ کرے گی قومی حکومت کو؟ ہم ہر اس عمل کو سپورٹ کریں گے جو جمہوریت کی طرف جائے گا، جو منصفانہ انتخابات کی طرف جائے گا، جو رول آف لا کی طرف جائے گا، جو بیسک ڈیموکریسی کی طرف جائے گا، جو امپلیمنٹیشن آف کانسٹیٹیوشن کی طرف جائے گا، جو جوڈیشری کی آزادی کی طرف جائے گا۔ ہم اور جو چودھری صاحب یہ تو بہت بڑی خبر دے دی آپ نے کہ قومی حکومت کو جو ہے پی ٹی آئی باقاعدہ طور پر سپورٹ کرے گی، میں آپ سے اور یہ بھی ہو رہا ہے کہ انٹرویوز بھی ہو رہے ہیں، کوئی ایسی میں آپ سے یہ دیکھیں، پی ٹی آئی کا میں وہ ہارڈ کور اس لیول کا اس میں ان کی جو پالیسی ساز ادارے ہیں اس کا حصہ تو نہیں ہوں۔ میں تو ایک اپنا سیلف انالیسس کے حوالے سے یہ بات کر رہا ہوں کہ ہم ہر اس بات کو سپورٹ کریں گے جو جمہوریت کی طرف جائے گا، ہم ہر اس بات کو سپورٹ کریں گے جو سیاسی قیدیوں کی رہائی کی طرف جائے گا، جو عمران خان کی رہائی کی طرف جائے گا، جو رول آف لا کی طرف جائے گا، جو اس ملک کے جو کروڑوں لوگ جو ہیں، جو 50% لوگ بلو پاورٹی رہ رہے ہیں، جو ان کی غربت کے خاتمے کے لیے جائے گا، جو ان کے روزگار کی طرف جائے گا، جو لوگوں کی تعلیم کی طرف جائے گا، لوگوں کے علاج کی طرف جائے گا، لوگوں کی رہائش کی طرف جائے گا، لوگوں کو بیسک۔ لیکن سر کچھ تجاویز ہیں، ایک تجویز یہ بھی کہا جا رہا ہے، اس میں تصدیق پتہ نہیں کیا ہے کہ نہیں، کہ ووٹر کی عمر جو ہے 25 سال کر دی جائے۔ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ پرانا یہ اشرافیہ کا مسئلہ تھا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ یہ 18 سال کی عمر کے اوپر بڑی مشکل سے یہ لوگ سارے ماننے تھے۔ یہ لوگوں کو ان کے جمہوری حقوق سے دور کرنے کی بات ہے۔ اگر 18 سال کا بندہ جو ہے وہ 17 سال کا بندہ کسی پارٹی کا چیئرمین بن سکتا ہے، اور پیدا ہوتے ہی لوگ جو ہیں پارٹیوں کے چیئرمین نامزد کر دیے جاتے ہیں، تو ان کے پاس وہ شعور کی سطح ہے؟ وہ کیسے ہے؟ کہہ رہا صاحب کیوں یہ لوگ خوفزدہ ہو گئے ہیں عوام سے، نوجوانوں سے؟ آج کا نوجوان سوشل میڈیا میں پلا ہوا نوجوان ہے، اس کو پوری دنیا کا پتہ ہے کہ دنیا کدھر جا رہی ہے، اس کو پوری ہم سے زیادہ علم میں آگے چل رہے ہیں۔ آج کا بچہ ہم سے زیادہ سوشل میڈیا میں تو سر نئے صوبوں کی تجویز آتی ہے تو پی ٹی آئی حمایت کرے گی؟ میں پہلی بات آپ سے یہ بتاؤں، یہ مقتدرہ کی، یہ حکمران طبقوں کی ساری چال بازیاں ہیں لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے، لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے۔ جب تک اس ملک میں سوشو اکنامک سسٹم میں بنیادی تبدیلی کی بات نہیں ہوگی، اس وقت تک مجھے تو صرف وہ راستہ بہتر نظر آتا ہے جو اس ملک کے 80% لوگ جو بھوک سے مر رہے ہیں ان کے لیے جو کوئی راستہ دے گا۔ لیکن سر راستہ تو یہ بھی ہے نا، کراچی جو ہے، کراچی وہ انٹرنیشنل شہر ہے، اور اس کے بارے میں یہ تجویز آ رہی ہے، آج مصطفیٰ کمال نے تجویز دی ہے کہ اس کو کیپٹل جو دارالخلافہ بنایا جائے، اور اس کو جو ہے وہ وفاق کے ساتھ لنک کر دیا جائے۔ آپ کو پتہ ہے مصطفیٰ کمال کی زبان ہو، ایم کے ایم کی زبان ہو، یہ مقتدرہ کی زبانیں ہوتی ہیں، وہ اپنی طرف سے نہیں بولتے، ان کی پیدائش سے لے کے صاحب بہت شکریہ۔